سیریل گھومے کسی کے پیار میں کی ایک بار پھر سے نئی اپڈیٹ لے کر حاضر ہیں ہم, جس میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ اپ کمنگ ٹریک ہونے والا ہے بے حد خاص. اس اپ کمنگ ٹریک میں آپ دیکھیے گا کیسے کہانی بہت انٹرسٹنگ موڑ لینے والی ہے. جی ہاں, کیونکہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کو دیکھنے کو ملے گا کہ ایک بار پھر سے کاکو اچھی خاصی لتاڑ لگانے والی ہے پاکی کو. جی ہاں, پاکی لگاتار جب سے سہی آئی ہے تب سے زہر ابل رہی ہے سہی کو لے کر, لیکن اس بار سہی کے لیے کاکو لینے والے اسٹینڈ اور دینے والی ہیں پاکی کو اچھی خاصی لتاڑ. اب دیکھنا دلچسپ ہونے والا ہے کہ آخر کس طریقے سے کاکو پاکی کے اگینسٹ ہوتی ہیں.